سلام جدا. وعليكم السلام. شاید آپ دیکھو میرے بارے میں جو بھی سوچتے ہو سوچتے رہو، لیکن وہ تو میں بھی اسی خاندان کا، اور جب خاندان کی عزت پر بات آتی ہے نا تو مجھ سے سمجھوتا نہیں ہوتا. کہنا یہ چاہ رہا ہوں کہ اس دن نا قدسیہ کی یونیورسٹی سے ایک لڑکا آ کر کھڑا ہوا تھا یہاں گلی میں، گھر کی تصویریں لے رہا تھا. اب خاندان کے بہو بیٹیوں کے پیچھے اگر کوئی اس طرح سے آئے گھر کی ان کی تصویریں لے تو بے عزتی ہوتی ہے نا، سب لوگ دیکھ رہے تھے. بول لیا جتنا بولا تھا، جاؤ کام کرو اپنا. چاچا ایک تو تم مجھے ہمیشہ غلط سمجھتے ہو، میں یونیورسٹی بھی گیا تھا قدسیہ کی، وہاں پہ اس نے پتہ نہیں کیا گانیاں بنا رکھی ہیں کہ ہم لوگ اتنے امیر ہیں، ایسے ہیں ویسے ہیں، اور میری بھی بے عزتی کروا دی بلا وجہ. سب مجھ سے پوچھ رہے تھے لندن والے کزن تم ہو. دیکھے نا، قدسیہ سب کچھ بتا چکی میں پہلے بھی. آگے سمجھ بات، اب ساری باتوں سے دھیان رکھاؤ، ڈھنگ کی زندگی تو گزر نہیں رہی، تو ڈھنگ کا کام کر لیں گے. چلو جاؤ. میرا کام تھا سمجھانا چاچا، میں نے سمجھا دیا، باقی آپ کی مرضی ہے. ہاں ہاں ٹھیک ہے. اور میں نے اور ابراہیم نے اس ٹرپ پر اتنا انجوائے کیا کہ کیا بتاؤں. کیوں ابراہیم؟ ہاں کیا ہوا قدسیہ، تم اتنی خاموش کیوں ہو، کچھ بول کیوں نہیں رہی؟ آپ دونوں کی اتنی پرانی دوستی ہے، میں بیچ میں کیا بولوں. قدسیہ اب تم یہ مت سوچو کہ تم ایک غریب رکشے ڈرائیور کی بیٹی، اور یہ جان کر ہم تم سے دوستی چھوڑ دیں گے. اب تم خود کو ہماری کلاس کا ہی سمجھو. ہائے نایا. ہائے ہمارا، کیسی ہو؟ بالکل ٹھیک. او ہائے ابراہیم، میں نے تو صرف تمہیں بلایا تھا، تم دوسروں کو بھی ساتھ لے آئی؟ ہاں ہمارا، وہ میں یہاں آئی تو یہاں مجھے اچانک ابراہیم نظر آ گیا، اور وہ بھی قدسیہ کے ساتھ. آئی تھنک وی شوڈ گو.